السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم ربي زدني علما آمين إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم ناظرین حضرات آج میں آپ تمام کے سامنے زکوٰۃ کے مستحقین کون ہے اس کا بیان کرنے جا رہی ہوں ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ توبہ آیت نمبر 20 کی تلاوت کی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ صدقے صرف فقیروں کے لیے ہیں اور مسکینوں کے لیے اور ان کے اصول کرنے والوں کے لیے اور ان کے لیے جن کے دل پر چاہیے جاتے ہوں اور گردن چھڑانے والوں اور قرض داروں کے لیے اور اللہ کی راہ میں اور مسافروں کے لیے فرض ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے اور اللہ علم اور حکمت والا ہے جن لوگوں پر زکوٰۃ فرض ہے ان کی 8 قسمیں ہیں پہلا فقراء فقراء فقیر کی جمع ہے وہ لوگ جو اپنی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے مطلوبہ مال نہیں پاتے دوسرا مساکین مساکین مسکین کی جمع ہے یہ بھی فقیر ہی کی طرح ہے البتہ فقیر سے کچھ اچھی حالت میں ہوتے ہیں عاملین وہ لوگ جو زکوٰۃ کی اصولی تقسیم اور اس کے حساب و کتاب پر معمور ہو دوسرا معلفۃ القلوب وہ کافر جن کی امداد کرنے پر ان کے مسلمان ہونے کی امید ہو مسلمانوں کو تکلیف دینے سے باز آئیں اور وہ نو مسلم جو اسلام پر مضبوطی سے قائم کے لیے آمادہ ہوں نو مسلم یعنی جو نئے نئے اسلام قبول کیے ہیں پانچواں گردنیں آزاد کرنے میں یعنی غلاموں کو آزاد کرنا اور مکاتب کی مدد کرنا وہ غلام جو اپنے آقا کو پیسے دے کر آزاد ہونا چاہتا ہے اس کو مکاتب کہا جاتا ہے چھٹا قرض دار ایسا مقرض جو ادائیگی کی طاقت نہ رکھتا ہو ساتواں فی سبیل اللہ سے مراد جہاد ہے یعنی ان مجاہدین کی مدد کرنا جو اللہ رب العالمین کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے اللہ کے دشمنوں سے لڑ رہے ہیں آٹھواں ابن سبیل یعنی ایسا مسافر جو اپنی منزل پہنچنے سے پہلے پیسوں کا محتاج ہو جائے آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ خدا تعالی ہم تمام کو ان سب کی مدد کرنے والا بنائے اللہ رب العالمین ان سب کی حالت کو بہتر فرما اللہ رب العالمین ہم تمام کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ